نہ زمین پھٹی نہ آسمان گرا، 60 سالہ درندہ شخص کی 11 سالہ معصوم بچی سے زیادتی، ظالم درندہ شفیع محمد عرصہ 4 ماہ سے معصوم کلی اقرا کو نوچتا رہا، کسی کو کانو کان خبر نہ ہوئی، 11 سال دی اینے نال دو زیادتی ہوئی ہے، 2 مہینے تے 10 دن انہوں نے دسے نے ڈاکٹر نے، تے آپ ہی رپورٹ ہے چارج ہے جو کچھ آ گیا، میری غریب نہیں ہے میری مداد کا میں کچھ نہیں۔ جب بچی نے پیٹ میں درد اور طبیعت خرابی کا اپنی ماں سے کہا تو ماں قریبی شہر چھانگا مانگا کے کلینک پر لے گئی تو ڈاکٹر نے بتایا کہ یہ بچی 2 ماہ کی حاملہ ہے، یہ خبر گھر والوں پر بجلی بن کر گری۔ میرا کدھر جائیے، ڈوب کے مار جائیے۔ بچی نے بتایا گاؤں کا چاچا شفیع 10 روپے دے کر میرے ساتھ زیادتی کرتا رہا، چاچا شفیع والدین کو نہ بتانے کا کہتا رہا، اگر کسی کو بتایا تو جان سے مار دوں گا۔ بچی سے زیادتی کرنے والا درندہ شفیع اپنے بیٹے کے پاس لاہور فرار ہو گیا ہے، بچی کی بہنیں اور گھر والے شدید صدمے سے دو چار ہیں۔ اہل علاقہ اس واقعہ پر خاموش تماشائی بنے ہوئے ہیں، بچی کے والدین انتہائی غریب اور لاچار ہیں، ان کا کہنا ہے بچی بیمار سی تے سانو تا یہ گل دا پتہ بھی نہیں گا، یا گل یا بات یا نہیں ہے، تے جو جویں جویں ڈاکٹر کول جاندے رہے اون نہیں سانو یہ دس دتا بھی آ گل ہی نہیں، ائی تے مر چپ کر کے تے کر لیندی ہے، اتنا اونوں پچھیا وہ اگو آندا بھی میں یہی کرنا، میں وہ کرنا، میں آ کرنا، تمکیاں بتیریاں لا کے تے نکل گئے۔ کنے مہینے ہو گئے نے زیادتی کر دین؟ اینو 2 مہینے ہوئے کھلے۔ اگر ہمیں انصاف نہ ملا تو ہم خودکشی کر لیں گے، جبکہ پولیس چھانگا مانگا کا کہنا ہے کہ ابھی تک ہمیں ایسے کسی واقعہ کا علم نہیں ہے، اگر کسی قسم کی درخواست آئی تو تصدیق کے بعد کاروائی عمل میں لائی جائے گی۔